مغفرة. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفينا وهادينا ومرشدنا ومولانا إمام الأنبياء وسيد الأنبياء وخاتم النبيين باليقين محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ باللہ من. ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے تہذیب اسٹوڈیو کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے دیے گئے جوائننگ لنک سے ہمارے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو جائیں. شکریہ. الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ذوق اور محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں کہ ڈاک بھی مدینے پہنچ جائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم
इन्नका हमीदुम मजीद। तू शाह खूबा तू शाह शाह है चेहरा उम्मुल किताब तेरा, न बन सकी है न हो सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। कहता ऐसा कोई महबूब न होगा न कहीं है, बैठा है चटाई पे मगर अर्श बरी है। हर एक को मुयस्सिर है कहाँ उस दर की गुलामी, जिस दर का तो दरबान भी जिब्राईल अमी है। मन मोहन नबी मन ठार नबी, तेरी जात दिया क्या बातां ने, जे बोले मुँह फुल खिड़ दे, गुफ्तार दिया क्या बातां ने, अनवार दिया बरसाता सन, एक दूजे नू कह दिया राता सन, जिस रात दे तड़के आ पाए उस रात दिया क्या बातां ने। इंतहाई वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, अजीज़ों, दोस्तों, दुनिया का दस्तूर है नए मकान के बनने पर मुबारकबाद, नौकरी मिल जाने पर मुबारकबाद, मोटरसाइकिल खरीदने पर मुबारकबाद। अगर कोई अपने घर बुलाता है मिठाई लेके आते हैं, कोई शादी ब्याह के मौका पर बुलाता है खाली हाथ जाते शर्म आती है। मुझे समझ नहीं आती कि दुनिया के अंदर कुरान और कुरान वाले इतने मजलूम क्यों हैं। बेटी के घर जाओ, इतने की मिठाई नहीं होती जितने की टोकरी सजी होती। किसी यार के घर चले जाओ, ऊपर का इतना डब्बा महंगा होता है, अंदर बेशक सादा सी चीज़ हो, लेकिन पूरी दुनिया में कुरान मजलूम नज़र आया, कुरान वाले मजलूम नज़र आए। साल के बाद एक मर्तबा मौका मिलता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 40 साल से एक ही तरीका चला आ रहा है, नमक पारे और शक्कर पारे। मेरे कुरान यतीम है ना भाई, बेवारसा है ना, इसका वारिस कोई नहीं कुरान का। वारिस कब्रों में चले गए, नबी की बगल में आराम फरमा रहे हैं। काश अल्लाह की कसम जिंदा होते कभी कुरान वाले भूखे न मरते। एहसान मानने मदारिस वाले, मसाजिद वाले कि सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु सारी उम्मत के उलमा पर, हुफ़ाज़ पर एहसान करके चला गया कि मुसल्ले पे खड़े होने वालों का वजीफ़ा मुक़र्रर करके चला गया। उमर को तो बिदअत नज़र नहीं आई कि इमामत के पैसे लेना जायज़ है कि नहीं जायज़। उमर था जिसको कहा लो काना बादी नबीयुन लकाना उमर इब्न अल-खत्ताब। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, हुजूर ने सामने खड़ा किया, कहा जो अल्लाह ने मेरे सीने में दिया वो अबू बकर सारा तेरे सीने में। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तहज़ीब स्टूडियो को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे दिए गए ज्वाइनिंग लिंक से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो जाएं। शुक्रिया। मुंतकिल कर दिया है, फ़र्क इतना है मेरे सर पर ताज नबूवत है, तेरे सर पर ताज नबूवत नहीं, लेकिन नबूवत वाली सारी सिफात अल्लाह ने तेरे सीने में उतार दी है मेरे। अब देखो मेरी बात सुनो, छोटी सी एक बात।
موضوع تو میرا کچھ اور تھا، بس ابھی ریل کہیں اور چل گئی. اب قاری صاحب کی خدمت کی، کتنا خوش ہوئے. اب دل میں بیٹھے سوچ رہے ہوں گے کہ اس سال بہن کے گھر بھی عیدی دے کے آؤں گا، اس سال میں اپنے دوستوں کی دعوت بھی کروں گا، اس سال جو ہے انشاءاللہ تعالی میں اگر ماں باپ زندہ ہیں تو پہلے بھی کپڑے بنا کے دیتے. خدا نہ کرے اگر میری طرح فوت ہو گئے تو اپنے ماں باپ کے سال ثواب کے لیے جوڑا بھی خرید کے دوں گا. دیا آپ نے 100 روپیہ، دیا آپ نے 500 روپیہ، دیا آپ نے 1000، لیکن یہ 1000 اس کے گھر میں ہزاروں خوشیاں لانے کا ذریعہ بن گیا. ایمانداری سے بتاؤ، جب یہ خوش ہو کر قدم اٹھائیں گے، اللہ کے آگے ہاتھ اٹھائے گا، روئے گا، تو کیا پروردگار عالم آپ کو مجھے بھوکا مارے گا؟ ٹھیک ہے، بعضوں کا نظریہ یہ ہے کہ موقع پر خدمت نہیں کرنی چاہیے. رمضان المبارک کا مہینہ آیا نہیں تھا، عید کے کپڑے پہلے سلوا کے رکھ لیے. رمضان المبارک کا مہینہ آیا نہیں، جوتے پہلے لے آئے، مہینے سے پہلے راشن پہلے لا کے رکھ دیا. تو تم سارے کاموں میں عقل مند ہو، یہاں کیوں بے وقوف بن جاتے ہو؟ اگر 27ویں شب کو 25ویں شب کو دینا بدعت ہے تو رمضان شروع ہونے سے پہلے خدمت کر دو. نہ اس نیت سے کرو کہ قرآن پاک سننا ہے بھائی. اور کون الو کا پٹھا، بے وقوف نہیں، کون الو کا پٹھا جو قرآن کا معاوضہ لیتا ہے، اور کون ایسا دنیا دار تاجر ہے جو قرآن کا معاوضہ دے سکتا ہے؟ یہ تو ایک ایسا عمل ہے، سننے والوں اور سنانے والوں کو اللہ ہی اپنے خزانوں سے اجر دے گا. عظمت والی کتاب. آج ساری دنیا کے اندر ایک ہو کا عالم ہے، پریشانی ہے. یار مولویوں نے امن خراب کر دیا. مجھے ایمانداری سے بتاؤ، کوئی عید کی نماز پڑھانے کے لیے، جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے یا عرصہ دراز سے جلسے ہو رہے ہیں، مولویوں نے امن خراب کر دیا. کبھی کوئی مولوی ننگا کے سٹیج پہ بیٹھا ہے؟ کپڑے اتار کے آ گیا ہو جی مولویوں نے سارا ماحول خراب کر دیا. کبھی دیکھا ہو بھائی گھنگرو پہن کے آ کے خطبہ پڑھ کے ناچنا شروع کر دیا ہو؟ 1400 سال سے لے کر اب تلک 1450 سال اور 70 سال بنے ہوئے پاکستان کو ہو گئے. ہر سال بجٹ آتا ہے، ہر سال. آپ کا اسلام آباد کا دھرنا تو بڑا مشہور ہے. 4 آدمی اکٹھے کر کے بیٹھ جائیں گے، ٹی اے ڈی اے نہیں ملا، ہمیں الاؤنس نہیں ملا، ہمیں ہاؤس بلڈنگ کا وہ نہیں ملا، ہمیں فلانا نہیں ملا. وہ لوگ جن کی تنخواہیں لاکھ روپے سے اوپر ہیں، وہ لوگ جن کی تنخواہیں 2 لاکھ سے اوپر، وہ دھوپ میں کالی پٹیاں باندھ کے بیٹھے ہیں. 5 7 ابو 10 15 حد اس سے اوپر کوئی نہیں. 15,000 روپیہ لینے والا، 24 گھنٹے مسلح پر ڈیوٹی دینے والا، صبح فجر سے لے کر عشاء کے بعد تک بچوں کو پڑھانے والا، شیخ الحدیث سے لے کر مسجد کے خادم تک، 70 سالہ دور میں ایک دکھا دو جس نے مسجد میں اذان نہ دی ہو اور ظہر کے وقت آپ آئے ہوں، نماز نہ پڑھائی ہو. مولوی صاحب اذان کیوں نہیں دی، نماز کیوں نہیں پڑھائی؟ انہوں نے کہا جی پہلے تنخواہ بڑھاؤ، میں نے احتجاجی طور پر مصلہ چھوڑ دیا. آج تک ایسا کوئی نظر آیا بھائی؟ چلو مجھے نہیں، آپ کو پنڈی پڑے روشن خیالی لوگ ہو، کبھی آپ کو کوئی نظر آیا ہو؟ کوئی روڈ پر دھرنا دیتا نظر آیا؟ یار اپنے بچے کو قرآن پاک پڑھاؤ، اپنے بچے کو قرآن پاک پڑھاؤ. مولوی صاحب کو عقل کی بات کرو، 4 لفظ انگریزی کے پڑھ لے، چلو کچھ سیکھ لے گا. حفظ کرا کے میں نے کوئی اس کو ریڑھی لگوانی ہے، بھوکا مارنا ہے؟ الحمدللہ یہاں سے لے کر یہاں تک مثال آپ کے سامنے موجود ہے. قرآن پڑھ کے بھوکے مرتے تو جیسی میری حالت ہے، بھوکوں کی ایسی حالت ہوتی ہے؟ بتاؤ صحیح. ایسی ہوتی تو ماشاءاللہ PhD میرے سامنے کھڑے، میں پھونک ماروں 3 دفعہ جھوکا لوگے، اور انشاءاللہ میرے جیسے کو تم 10 مل کے نہیں ہلا سکتے اللہ کے فضل و کرم سے. تین پروگرام تو ایک مری میں، ایک پنڈی میں، تیسرا کر رہا ہوں. 3 لفافے تو جیب میں لے کے بیٹھا ہوں. اتنی میری ضرورت نہیں جتنا اللہ نے مجھے دیا. میٹرک فیل ہوں، میتھ میں کمپارٹ تھی 22 نمبر تھے.
1992 में इम्तहान दिया था मैट्रिक का। मैं ना भूखा मरा, न मेरी माँ भूखी मरी, न मेरे बच्चे भूखे मरे। आप जैसे मोहसिनों ने पैसे खर्च किए, इंशाअल्लाह भी 2-4 दिनों के अंदर उम्रा करने के लिए बच्चों समेत जा रहा हूँ, एक पैसा भी अपना खर्च नहीं हुआ। और इंशाअल्लाह अगले साल फिर जाऊँगा। एडवांस टिकट पूरे फैमिली के लाहौर से फिर मिल चुके हैं। अमेरिका, साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे का स्पॉन्सर अल्हम्दुलिल्लाह बैग में इस वक्त पड़ा हुआ है, 1 रुपया नहीं। आप बिल्डिंगें बेच के, दुनियादार बिल्डिंगें बेच के जाते हैं कहाँ? उन चिट्टी चमड़ी वालों के कुत्ते नहलाते हैं। हम पैसा भी उनका खर्च करवाते हैं और कुरान भी उनको सुना के आते हैं। हम तो भूखे नहीं मरे। गाड़ी भी एसी वाली अल्लाह ने दे रखी है, बेशक किराए की है, लेकिन किराया देते हैं मियाँ, जब तक किराया देते हैं तो अपनी है। ठंडी मशीन वाली गाड़ी। यहाँ आए, मौलाना ने माथे पे पसीना देखा, फौरन एसी चला दिया। ये बरक़ात है कुरान करीम। पढ़ा लो अपने बच्चों को, दुनिया में भी सुखी रहोगे, मौत भी सुखी आएगी। और कब्र में जब तक बच्चा ऊपर बैठकर कुरान पढ़ता रहेगा, सुकून की नींद सोते रहोगे, कोई तंग नहीं करेगा। वरना बीवी की शक्ल में बहुत सारी डैने आके कब्र में तंग करने लग जाएंगे इंशाअल्लाह। पहले बीवी हुआ करती थी, बीवी, अब तो बीबी सी है भाई, बीवी कहाँ रही भाई।